شراب کیسی خمار کیسا یہ سب انہی کی نوازشیں ہیں شراب کیسی شراب کیسی خمار کیسا یہ سب انہی کی نوازشیں ہیں تم شروع ہو گئے تم شروع ہو کے تو گالی ہزار دے تم شروع ہو کے تو مجھ کو گالی ہزار دے یہ وہ نشانے کہ جو ترچھی اتار دے یہ وہ نشانے کہ جو ترچھی اتار دے کعبے سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے کعبے سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے توحید کی میں پیالوں سے نہیں آنکھوں سے پلائی جاتی ہے توحید کی میں لے آسا کی محبت کا پیالا نشہ دے یوں میں نوں بن گئے بگاڑا سن لے ساتھی میں تو ہی ردمے ہیں مست شرابی جیڑی تیری مردی دے دے ہور بھی ویڈیو بناؤ مصرا نہیں آ رہے سن لے ساتھی میں تو ہی ردمے ہیں مست شرابی جیڑی تیری مردی دے دے منگدا نہیں گلابی جے دے جے ہتھی نہیں دینی دے دے میں خانے دی چابی ساقی اج شتابی دے دے نہیں تا میں وہابی ساقی اج شتابی دے دے نہیں تا میں وہابی ساقی اج ہمارے میں نکلے عشق میں قلب و جگر بھی نہ ہمارے نکلے عشق میں قلب و جگر بھی نہ ہمارے نکلے جو بھی نکلے طرفدار تمہارے نکلے جو بھی نکلے وہ طرف دار تمہارے نکلے تیرے دریا محبت میں مقدر سے کبھی ڈوبنے والے جو ڈوبے نہ کنارے نکلے ڈوبنے والے جو نکلے نہ کنارے نکلے کتنے عاشق ہوئے قربان تجھے کیا معلوم کتنے ظالم تیری نظروں کے اشارے نکلے کتنے ظالم تیری نظروں کے اشارے نکلے اشارے نکلے میرے
میرے مر جانے کی رو سن کے خبر اے پرنی میرے مر جانے کی رو سن کے خبر اے پرنی گھر سے روتی ہوئی بے زلف سوار نکلی گھر سے روتی بے زلف سوار نکلے گھر سے روتے ہوئے بے زلف سوار نکلے کسی کے آنے سے کسی کے آنے سے ساقی کے ایسے ہوش اڑے کسی کے آنے سے ساقی کے ایسے ہوش اڑے کب شراب سیخ پہ ڈالی کباب شیشے میں شراب سیخ پہ ڈالی کباب شیشے میں لے کے کعبے کا ارمان گھر سے چلا میں کدے میں دل مسترب لے گیا میں نے جانا کہاں تھا کہاں آ گیا میں نے لٹنا کہاں تھا کہاں لٹ گیا شتاب ساتھی شراب باقی پلا پلا کے خراب کر دے یہی ہے التجا میری میری طرف ایک نگاہ کر دے یہ سرور کیسا ہے ساتھیا یہ سرور کیسا ہے ساتھیا مجھے کیا نظر سے پلا دیا یہ سرور کیسا ہے ساتھیا نظر سے پلا دیا یہ سرور کیسا ہے ساتھیا مجھے کیا نظر سے پلا دیا یہ سرور کیسا ہے مجھے کیا نظر سے پلا دیا سرور کیسا ہے ساتھیا کیا نظر سے پلا دیا یہ سرور کیسا ہے سرور کیسا ہے ساتھیا سرور کہتا ہے نظر سے پیشے نظر تو بھی ہو پیشے نظر تو بھی ہو دیکھا ہے جب جدھر کو پیشے نظر تو بھی ہو دیکھا ہے جب جدھر کو پیشے نظر تو بھی ہو دیکھا ہے جب جدھر کو یہ کیا بنا دیا ہے تم نے میری نظر
میرے حضور کی نظریں اثر کا کیا کہنا جب اس کے آشنا ٹھہرے کبھی اس گھر میں آ بیٹھے کبھی اس گھر میں جا بیٹھے بیٹھے مجھے دیکھے تم نے گفت کر دوسرے فقیرے در بناؤ در بگا خود با خود آزاد بودی خود گرفتار آمدی مجھے دیکھے تم نے